वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से करते हैं खुशामदीद मुस्कुराती सुबह में। मैं हूं अरसला ताहिर। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि जी तालीम का हुसूल मैंने कहा वैसे ही बड़ा मुश्किल था, मजीद मुश्किलात में इजाफा हो चुका है और इसी पर हम तफसील से बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर लिया है मिस्टर आफ्ताब अहमद ताबी, प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल फेडरेशन ऑफ प्राइवेट स्कूल पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम। वेरी वार्म वेलकम आपको। साथ ही साथ हमें ज्वाइन किया है अख्तर आनाइन, सदर ऑल प्राइवेट स्कूल फेडरेशन सिंध। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम करेंगे आपको भी। जी बिल्कुल। ये आपको टैक्स की सिचुएशन पता है, उसी पर हम थोड़ा सा बात करेंगे तफसील से। आप जरा अपने ख्यालात का इजहार कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे खुशी है कि आज मेट्रो चैनल ने इस मौजू को चुना है और हमें मौका फराहम किया है अख्तर साहब को और मुझे भी। और ये समझ लें कि हम कराची के हवाले से क्या बल्कि पूरे सिंध के हवाले से बात करना चाहेंगे कि इस वक्त जो प्राइवेट स्कूल सेक्टर जो काम कर रहा है और जिस मेहनत और लगन के साथ इस मुल्क के बच्चों की तालीम के लिए जो काम कर रहे हैं वो काबिल सताइश भी है, काबिल दीद भी है और आप सब भी उसका एक हिस्सा हैं। एक तवील अरसे से 1985 के बाद से अगर आप देखें तो गवर्नमेंट स्कूल्स को जो है वो पैदाई इतनी नहीं मिली जितनी प्राइवेट स्कूल्स हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है, जो बहुत खतरनाक बात है। हमने खुद गवर्नमेंट स्कूलों में पढ़ा और पाकिस्तान के नामवर लोगों ने गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ के अपना नाम दुनिया में जो है वो फेम किए। लेकिन अलमिया हमारे पास ये रहा कि सिंध गवर्नमेंट या पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इस बात की कोशिश नहीं की कि जो बुनियादी सहूलतें थी सेहत और तालीम की, जिसको कि हर पाकिस्तानी को और हर मुल्क के शहरी को उसकी ज़रूरत थी, स्पेशली सिंध के अंदर, वो हमें मुहैया नहीं हुई, हमारे बच्चों को मुहैया नहीं हुई। तो जिसकी वजह से मजबूर होकर लोगों ने प्राइवेट सेक्टर की तरफ राब्ता किया। प्राइवेट सेक्टर में उन लोगों ने भी स्कूल खोला जो तालीम से मोहब्बत करते थे और ये जो एक पेशा वाराना जो काम था इसको बड़ी मुश्किल से निभाया और निभा भी रहे हैं, कोई उस पर रखी शुभी बात नहीं है। और जिस तरीके से वो हर गरीब और अमीर इलाके के बच्चों को पढ़ा के एक माशरे में एक अच्छा एक नुमाया किरदार अदा कर रहे हैं, बजाय इसको सराहने के उसके ऊपर मुसलसल गवर्नमेंट ने मुख्तलिफ किस्म के टैक्सेस को, मुख्तलिफ किस्म की पाबंदियाँ आहिस्ता आहिस्ता दिन ब दिन बढ़ती चली गई। हम ऐसा नहीं कहते कि गवर्नमेंट ने साथ नहीं दिया, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें रोज़ बरोज़ बढ़ती चली गई जिससे कि वो लोग जो इस माशरे को बदल सकते थे उन्होंने इस शोबे से किनारा कशी इख्तियार करना शुरू कर दी। और ये इस मुल्क का बहुत बड़ा एक अलमिया है कि जिस मुल्क में तालीम को और सेहत को तरजीह नहीं दी जाती वहाँ के लोग फिर तरक्की नहीं करते। ये आप भी जानते हैं हमारे मुल्क में इस वक्त तालीमी क्या हालात हैं और जिन हालात में ये स्कूल प्राइवेट स्कूल जो चल रहे हैं किराए की बिल्डिंगों में और किस तरीके से माँ बाप अपनी पेशा वाराना ज़िंदगी से निकल के अपने बच्चों को तालीम दिलवाते हैं और कितनी मेहनत उसके ऊपर करते हैं, ये कहने के जो है ज़रूरत नहीं है, ये पूरा पाकिस्तान भी जानता है। और सिंध के अंदर तो अब ये हालत हो गई है कि आपको अच्छी तरह पता है कि बल्कि बारहा इस पर बात हो चुकी है और हम हमेशा से करते हैं कि सिंध के कितने स्कूल्स जो इस वक्त स्कूल्स और बराए नाम स्कूल्स हैं, खाली बिल्डिंगें हैं, लेकिन वहाँ पे तालीम नाम की कोई चीज़ नहीं है। शहर कराची के अंदर जिन लोगों ने इसकी मेहनत की है उनके ऊपर इतना गहरा तंग होता चला गया कि कुछ स्कूल तकरीबन कोई 40% स्कूल बंद हो चुके हैं सिर्फ ये इन पॉलिसीज़ की वजह से कि जिनके लिए उनका गुजारा करना मुश्किल है। हमारे माशरे में 80% लोग जो हैं वो मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, बल्कि गरीब तबका उसको भी कह सकते हैं, मुतवस्सित तबका भी नहीं, जो इस कदर टूट चुका है कि इस वक्त उसके लिए किताबें लेना और कापियाँ लेना इंतहाई मुश्किल अमर हो गया। अब इन हालात में हमारी गवर्नमेंट ये कहती है कि हम स्कूलों पर टैक्सेस लगाएंगे, जहाँ एक वालिदैन को फ़ीस देना मुश्किल है और वो अपनी फ़ीस के लिए मुख्तलिफ जगहों पर जरूरत करके फ़ीस पूरी करता है और वही स्कूल वाले फिर आगे उससे अपना स्कूल का सिस्टम चलाते हैं। कितनी बेशुमार ख़वातीन, कितने बेशुमार लोग जिससे इनका रोज़गार स्कूल से वाबस्ता है और वो प्राइवेट सेक्टर ने उनको एक ऐसा रोज़गार फराहम किया हुआ है जिससे वो इज़्ज़त तौर तरीके से वो अपने घर चला सकते हैं, तो उनके लिए भी एक घेरा तंग हो गया है। तो एक चीज़ को बजाय इसके कि उसको उसकी खिदमात को सराहा जाए, उनको और रियायत दी जाए या मराद दी जाए, उस पर टैक्सेस जैसा फिगर लगाना, 15% सेल टैक्स और मुख्तलिफ किस्म की किताबों पर टैक्स लगाना, तो वो तो इंतहाई जुल्म है मेरे हिसाब से। सिंध गवर्नमेंट को इस पर बिल्कुल गौर करना चाहिए और हमारे जो हालात हैं इस वक्त कराची के या बेशतर सिंध के जो बड़े शहर हैं उसमें आप अच्छी तरह जानते हैं, मैं नेशनल टीवी के हवाले से ये बात सामने ज़रूर रखूँगा
کہ آج آپ کسی بھی شخص سے انٹرویو لے لیں تو وہ اس کے لیے سب سے جو مشکل امر ہے وہ بچوں کو پڑھانے کا ہے. بالکل ایسا ہی. وہ یہ کہتا ہے کہ میرے پاس اتنی بچت ہوتی نہیں ہے کہ میں اپنے بچوں کو ایک اعلیٰ تعلیم دلا سکوں. بہتر. اور گورنمنٹ اسکولوں میں یہ حال ہے کہ وہاں پہ کسی قسم کا فرنیچر نہیں ہے. آپ نے بھی پچھلے دن امتحانات کی بھی حالت دیکھی. جی جی بالکل. جس طریقے سے, اور اس میں کوئی ڈھکی چھوئی بات نہیں ہے, اور لوگ مجبور ہو کے پرائیویٹ اسکول کی طرف آئے. پرائیویٹ اسکولوں نے بھی اپنا کردار نبھانے میں ذرا بھی کسر نہیں چھوڑی. انہوں نے وہ محنت کر کے دکھائی, اور اس کی مثالیں ہم سب ہیں جو آج اپنی جگہوں پہ بیٹھے کام کر رہے ہیں. ٹھیک. اب عوام پہ, ماں باپ پہ, بچوں پہ کیا اثر پڑنے والا ہے اس کا؟ بہت اچھی آپ کی بات ہے. دیکھیں اصل میں بنیادی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے جو ہے نا کسی چیز کو لاگو کر دیا جاتا ہے, اس پہ ورکنگ نہیں کی جاتی. میں آپ کو ایک بنیادی بات بتاؤں کہ ابھی اس وقت کراچی میں جو ناخواندگی کا شرح اتنی بڑھ گئی ہے, جو پینڈیمک آیا تھا ابھی پورے بھی جو کورونا کا مسئلہ آیا, اس میں کتنے بچے نے اسکول چھوڑ دیا. اچھا وجہ صرف کیا تھی, اس کی بنیادی وجہ کیا تھی کہ وہ فیس افورڈیبل نہیں تھے. لوگ بے روزگار ہو گئے, کتنے اسکولز بند ہو گئے. اور پھر بہت بڑی بات ہے کہ جنہوں نے اسکول کو کھلا رکھا اور جنہوں نے اس پہ کام کیا, بیچ میں پیپر کی شارٹیج ہو گئی. گورنمنٹ آف سندھ کے پاس نہ کتابیں تھیں پڑھنے کے لیے, بچوں کو پڑھانے کے لیے, نہ وہ پرنٹنگ پریس نے کام کیا. اور اس پہ جس طریقے سے دوبارہ اسکولز نے جو محنت کر کے اسکولز کی جو انڈسٹری تھی اس کو انڈسٹری سمجھ لیں, آپ اس کو اب تعلیمی ادارے کو جو نا لوگوں نے انڈسٹری کا نام دے دیا, بے شک بالکل صحیح دے دیا, صحیح بھی ہے. پرائیویٹ سیکٹر میں اگر جن لوگوں نے اپنے سرمایہ لگائے یا جن لوگوں نے فیکٹریاں لگائی پیپرز کے لیے, انہوں نے ایک بہت بڑا سرمایہ اپنی آمدنی کا اس پر لگا کے بچوں کی تعلیم کے لیے, حصول کے لیے محنت کی. تو ان کو بجائے ان کو ریبیٹ دینے کے, ان کو اپریسیشن دینے کے, ان کے اوپر ایک اور قسم کا ٹیکس لاگو کرنا, یہ ظلم ہے. ابھی آپ فرض کریں کہ آپ کا کوئی بچہ اسکول جاتا ہے, اس کے پاس کتابیں نہ ہو پڑھنے کے لیے, تو اسکول میں آ کے کیا کرے گا؟ دیکھیں ابھی ہم نے فیڈریشن آف پرائیویٹ اسکولز پاکستان کے حوالے سے جناب علیم قریشی صاحب جو ہمارے چیئرمین ہیں, انہوں نے ایک بڑی محنت کی ہے, کانسیپچل ٹریننگ کی, تاکہ یہ جو ہماری جو ایجوکیشن ہے, جو فضلہ نظام چل رہا ہے, اس کو ہم چینج کر کے ہم ڈیجیٹل ایجوکیشن پہ بچوں کو لے کے آئیں, گیجٹ پہ بچوں کو تعلیم پہ لے کے آئیں, تاکہ بچے ان چیزوں سے بچ جائیں جو یہ کتابوں کا اپنے پیسہ خرچ کرتے ہیں, ان سے بھی بچ کے یہ جو نئی جو سسٹم ایجوکیشن کا پوری دنیا مترادف ہے, کیونکہ آج ہر بچہ جو ہے وہ کمپیوٹر اور موبائل استعمال کرتا ہے, تو اس پہ آ جائے تاکہ یہ بھی اس کی ایک بچت ہو جائے اور وہ سیونگ کر کے اپنے پیسوں کو اپنے گھروں کے استعمال میں لے کے آ سکے. تو آپ مجھے بتائیے کہ رینٹل پہ سکولز ہیں اتنے سارے, پھر براہ راست جیسے آپ نے بات کی کہ یہ اثر والدین پہ پڑ رہا ہے. دیکھیں اسکول والا کوئی ٹیکس اپنے پاس جیب سے نہیں رہے گا, کوئی بھی پبلشر اپنے پاس ٹیکس مجھے تو لگ رہا ہے اصل میں شور ماں باپ کو کرنا چاہیے. کنزیومر پہ آ جائے گا نا. کنزیومر کون ہے؟ کنزیومر وہ جو بیچارہ جو پڑھا رہا ہے اپنے بچوں کو, جو ایجوکیشن دے رہا ہے, اس کی وہی جو سے, کیونکہ اسکول والے تو وہ بچوں سے لے لیں گے, ان کے اماں ابا سے لے لیں گے. 40,000 روپے سیلری ہے, وہ بیچارہ اپنے گھر کا رینٹ دے گا یا وہ ٹیکسز دے گا, تو اس پہ برڈن پڑے گا, تو وہ کیا کرے گا؟ وہ اپنے بچوں کو وہاں سے نکالے گا. اب اس کے بعد دوسرا راستہ گورنمنٹ اسکولز تھا, جہاں وہ جا کے اپنے بچے کو ایجوکیشن دے کے تھوڑا سا مترادف کرا سکے, انٹروڈیوس کر سکے کہ اس کو پڑھنا لکھنا آتا ہے. آج آپ اندازہ لگا رہے ہیں 2,60,00,000 کے قریب بچہ جو ہے اس وقت پاکستان کراچی میں نہیں پڑھ پا رہا. یہ ہمارے پاس کیلکولیشن ہے, وہ نہیں اس لیے نہیں پڑھ پا رہے کیونکہ ماں باپ افورڈ نہیں کر پا رہے. کئی پرائیویٹ اسکولز نے بچوں کو فری پڑھا رہے ہیں, ان کو پرسنٹیج ان کی رکھی ہوئی ہے, کوئی اسکول ڈسکلوز کرتے ہیں, کوئی اسکول نہیں کرتے. اور گورنمنٹ کے کہنے پہ, ہر جگہ پہ گورنمنٹ کے کہنے پہ کچھ بچوں کو پرائیویٹ اسکولوں نے فری بھی پڑھانے کی ایک اپنی محنت کی ہوئی ہے, جو پورے پاکستان میں ہے, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن کیا اب وہ اس کا محل ہو سکتا ہے کہ وہ جو ہے وہ اتنا, یہ جو آپ نے کہا ہے ذرا دوبارہ بتائیے گا. کئی پرائیویٹ اسکول میں 10% کے لیے کہا کہ جی 10% بچے جو نا فری آف کاسٹ پڑھے جائیں. اس پہ اچھا ایسا ہے, محنت کی اور اس پہ کافی ڈیٹا بھی انہوں نے اکٹھا کیا, اور کافی اسکول کر بھی رہے ہیں اس کے اوپر. یہ کون سے بچے ہوں گے؟ یہ پرائیویٹ اسکول کے بچے, جیسے فرض کریں کسی اسکول میں اگر کوانٹٹی ہے 300 کی, تو اس میں 30-40 بچے فری پڑھ رہے ہیں اس کے اندر. وہی میں جاننا چاہ رہی ہوں 30-40 بچے کون ہوں گے؟ اس کا جو ہے ایک لا بنایا ہوا ہے کہ 10% دینی ہے, مگر ڈیزرونگ کو. اس کا ایک طریقہ کار ہے اسکالرشپ کا کہ پرائیویٹ اسکول خود پالیسیز بناتا ہے. اچھا وہ اسکالرشپ ہی ہے بناتا ہے, اسکول خود ہے کہ میں اپنے اسکول میں نیڈی اور ڈیزرونگ, نیڈ کا مطلب کہ یتیم سے زیادہ نیڈی کون ہوگا؟ جو ٹھیک ہے, غریب ہوگا اور یتیم ہوگا, ٹھیک ہے, جن کا کمانے والا نہیں ہوگا, باپ نہیں ہوگا. پھر ڈیزرونگ کا مطلب ہے جو قابل ہوگا, جو لائق ہوگا. اب نالائق بچوں پر بھی تو پیسہ نہیں خرچ کیا جا سکتا, تو تعلیمی ادارہ 1 سال کی اسکالرشپ ان بچوں کو دیتا ہے, اپنے خود رولز بناتا ہے. یہ ہم نے امپلیمنٹ کیا ہے, یہ تمام پرائیویٹ اسکولز امپلیمنٹ کر رہے ہیں, لسٹیں پرووائڈ کرتے ہیں باقاعدہ ٹیلی فون نمبر کے ساتھ. مگر بات یہ ہے کہ اس وقت جو نیڈ ہے وہ صرف اس بات کی نہیں ہے
میں تو کہتا ہوں کہ میٹرک کے ساتھ ٹیکنیکل کورسز کا شامل ہونا ضروری ہے. ہم نے آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن نے پورے پاکستان میں آفر کی ہوئی ہے کہ آفٹر اسکول ایک پروگرام انٹروڈیوس کیا جائے, جیسے سندھ کی ایک اتھارٹی بنی ہوئی ہے 2002 کے اندر کہ